अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द सेकंड लेक्चर। कैसे हैं आप? कैसा जा रहा है आपका वीयू के साथ ये एक्सपीरियंस? वी विल बी वेरी इंटरेस्टेड इन फाइंडिंग आउट अबाउट योर कमेंट्स। अगर आप कोई प्रॉब्लम्स हो रही हैं या फिर कोई आप सजेशंस देना चाहते हैं, देन मेक श्योर दैट यू सेंड अस अ ईमेल, या हमें ईमेल भेजें या फिर मैसेज बोर्ड पे जाके कोई मैसेज पोस्ट करें। पिछली दफा आपको याद होगा हम चार्ल्स बेबेज की बात कर रहे थे, ना सिर्फ चार्ल्स बेबेज की, उसके एनालिटिकल इंजन की, कि वो दुनिया का पहला डिजिटल जनरल पर्पस कंप्यूटर था। हमने ये भी देखा कि एडा द काउंटेस ऑफ लवलेस, शी वॉज द वेरी फर्स्ट कंप्यूटर प्रोग्रामर। शुरू के कंप्यूटर तो खासे प्रिमिटिव थे, लेकिन आजकल के कंप्यूटर जो हैं उनमें बास नुमाया खसूसियात हैं। एक चीज तो ये कि वो बहुत बहुत ही तेजी से कैलकुलेशंस करते हैं। आजकल के फास्टेस्ट कंप्यूटर जो हैं वो एक सेकंड में ट्रिलियंस ऑफ कैलकुलेशंस कर सकते हैं, यानी अरबों से ज्यादा, खरबों से ज्यादा कैलकुलेशंस वो एक सेकंड में कर लेते हैं। उनकी स्टोरेज कैपेसिटी, यानी जो डेटा वो अपने अंदर स्टोर कर सकते हैं, वो भी बेइंतहा है। जैसे मैंने आपको बताया था कि मेरे घर पे जो पुराना सा कंप्यूटर पड़ा है उसकी हार्ड डिस्क में 40,000 किताबों की टेक्स्ट आ सकती है। लेकिन मेरे ख्याल में सबसे इंटरेस्टिंग फीचर जो आजकल के मॉडर्न कंप्यूटर्स का है और किसी भी इरा के कंप्यूटर्स का है, वो ये कि ये रेपिटेटिव काम करते हुए थकते नहीं, बोर नहीं होते। इंसानों में ये खूबी नहीं है। इंसान एक ही चीज को अगर बार बार करें तो बाज़ औक़ात वो बोर हो जाते हैं, थक जाते हैं, गलतियां करना शुरू कर देते हैं, लेकिन ये कंप्यूटर्स ये हरगिज़ ऐसा नहीं करते। तो ये तो खसूसियात थी, लेकिन कुछ वीकनेसेस भी हैं कंप्यूटर्स की, जिनमें से एक तो ये है कि इंसानों की तरह कंप्यूटर्स के लिए चीजों को रिकग्नाइज करना जरा मुश्किल है। इंसान को इस एरिया में कंप्यूटर्स पे सबकत हासिल है, यानी अगर हम कोई तस्वीर देखते हैं हमें पता लग जाता है ये किस चीज की तस्वीर है, ये कौन है। कंप्यूटर्स के लिए भी ऐसे काम करना जरा मुश्किल है। और दूसरी बात ये कि कंप्यूटर्स अभी तक सिर्फ वही चीजें कर सकते हैं जो उन्हें बताई जाएं। दे स्टिल कैन नॉट कम अप विद जेन्युइनली न्यू इनोवेटिव आइडियाज। अभी भी सिर्फ इंसान ही ऐसी एक स्पीशी है कि जो बिल्कुल ब्रांड न्यू आइडियाज को आउट ऑफ नथिंग ला सकें और प्रेजेंट कर सके। कंप्यूटर्स अभी भी सिर्फ वही काम कर सकते हैं जो उन्हें पहले से पता हो। तो ये तो बात थी पिछली दफा की। इस दफा हम अपनी डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। हमारा स्टार्टिंग पॉइंट वही होगा जो पिछली दफा था, यानी चार्ल्स बेबेज और उसका एनालिटिकल इंजन। लेकिन ये सिर्फ एक पहला माइलस्टोन होगा हमारे जर्नी का। आज का हमारा जर्नी जो है, इट इज अबाउट द एवोल्यूशन ऑफ कंप्यूटिंग। ये कंप्यूटर्स जब एनालिटिकल इंजन से स्टार्ट होते हैं तो उसके बाद कौन से इंपॉर्टेंट माइलस्टोन्स थे, कौन से इंपॉर्टेंट इवेंट्स थे जिनकी वजह से मॉडर्न कंप्यूटर वो बने हैं जो कि वो आज हैं? कहां वो एनालिटिकल इंजन जो एक मैकेनिकल मशीन थी, और कहां ये आजकल के मोबाइल हैंडहेल्ड कंप्यूटर्स जो आप भी खरीद सकते हैं, मैं भी खरीद सकता हूं, जो आम मार्केट्स में अवेलेबल है। तो हम देखेंगे कि इन दोनों इवेंट्स के दरमियान, यानी एनालिटिकल इंजन के डिजाइन और ये हैंडहेल्ड कंप्यूटर जो है, यहां तक पहुंचते पहुंचते जो बास इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग इवेंट्स हुए हैं उनको आज हम डिस्कस करना चाहेंगे। इस डिस्कशन को शुरू करने से पहले एक छोटी सी और बात कर लें, वो ये कि हम ये डिस्कशन आखिर क्यों करना चाहते हैं। देखिए, पास्ट में जो हो चुका सो हो चुका, व्हाई नॉट जस्ट टॉक अबाउट टुडे, व्हाई नॉट जस्ट टॉक अबाउट द फ्यूचर, कि मुस्तकबिल में क्या होना है। जो माजी में हुआ वो तो हो चुका, हम क्यों उसकी डिस्कशन आज आपके सामने करना चाहते हैं? जाहिर है हम करना चाहते हैं, इसकी कोई वजह होगी। वो क्या वजह है, आपका क्या ख्याल है? देखिए, पास्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर हम पिछली बहुत सदियों को स्टडी करें हम देखेंगे
کہ بہت ساری چیزیں وہ ریپیٹ ہوتی ہیں کچھ عرصے کے بعد. بہت سارے پیٹرنز ایسے ہیں, بہت سارے سیکوینسز آف ایونٹس ایسے ہیں جو زمین کی تاریخ میں بار بار ریپیٹ ہوتے ہیں. تو اگر ہمیں پتا ہے کہ یہ چیز پہلے اس طریقے سے ہوئی تھی اور ویسی ہی چیز آج کل ہو رہی ہو, وی ول نو ہاؤ ٹو پریڈکٹ دا نیکسٹ اسٹیپ, کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ پہلے کیسے ہوا تھا. سو ہم پاسٹ کو اس لیے دیکھنا چاہتے ہیں تاکہ اس کے ذریعے ہماری فیوچر کی پریڈکشن بہتر بن سکے. ایک چیز تو یہ ہے, اور دوسرے یہ کہ پاسٹ میں ہم سے پہلے جو لوگ گزرے ہیں انہوں نے بہت سارے ایکسپیریمنٹس کیے, بہت ساری نئی چیزیں کی, ان میں بعض چیزوں میں وہ فیل ہوئے, دے میڈ سرٹن مسٹیکس. تو اگر ہم نے ان چیزوں کو پڑھا, ان کے بارے میں ڈسکشنز کی, تو اس سے ہمیں کیا فائدہ ہوگا؟ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ان فیلئرز کو ہم ریپیٹ نہیں کریں گے. نہ صرف یہ, دوسری چیز یہ ہے کہ انہوں نے بعض انٹرسٹنگ, بعض اچھی چیزیں بھی کی. بعض ایسی چیزیں ہیں جو بہت عرصہ پہلے بن چکی لیکن ہمیں ان کے بارے میں نہیں پتا, اور اگر ہمیں اب ان چیزوں کی ضرورت ہو تو ہم کیا کریں گے؟ ہم ان کو ری انوینٹ کریں گے. اس سے ہمارا ٹائم ویسٹ ہوگا, ہمارے ریسورسز ویسٹ ہوں گے. تو دیٹس وائی اٹس ویری امپورٹنٹ ٹو اسٹڈی دا پاسٹ فار ٹو ریزنس. ون, سو دیٹ وی ڈونٹ ریپیٹ دا اولڈ مسٹیکس, اینڈ ٹو, سو دیٹ وی ڈونٹ ری انوینٹ تھنگس which have already been invented. تو جناب یہ تو بات ہو گئی کہ ہم آج کی ڈسکشن کیوں کرنا چاہتے ہیں. چلیں اب ہم اپنا سفر شروع کرتے ہیں, ہمارا سفر جس پہ ہم دیکھیں گے کہ پاسٹ میں کمپیوٹنگ کے فیلڈ میں کیا کیا امپورٹنٹ ایونٹس ہوئے ہیں. سب سے پہلی چیز تو جس طرح ہم نے پچھلی دفعہ کہی تھی, وہ تھا دا موسٹ امپورٹنٹ ایونٹ جس سے یہ پورے کا پورا فیلڈ شروع ہوا, اینڈ دیٹ واز the birth of the analytical engine جو کہ چارلز بیبیج نے ڈیزائن کیا تھا. It was the very first digital general purpose computer جو ایک mechanical انداز سے بنانا جانا تھا. یہ کمپیوٹر, اس کے بارے میں انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ اس کا پاور سورس ظاہر ہے مکینکل کمپیوٹر تھا, وہ بھی مکینکل تھا. تو اس کو چلانے کے لیے چارلز بیبیج صاحب نے ایک کرینک کا انتظام کرنا تھا. کرینک آپ جانتے ہیں جس طرح آپ کو قیمے والی مشین سے قیمہ نکالتے ہیں یوں گھما کے. تو یہ اینالیٹیکل انجن جو تھا یہ اس پاور سے, ہینڈ پاور سے ایک لحاظ سے چلتا تھا. اس کمپیوٹر میں خصوصیت یہ تھی کہ اس میں آپ انفارمیشن کو سٹور کر سکتے تھے, انسٹرکشنز کو سٹور کر سکتے تھے, اس کے ذریعے آپ میتھمیٹیکل کیلکولیشنز کر سکتے تھے. اس میں ایک اور انٹرسٹنگ بات یہ تھی کہ یہ اپنی آؤٹ پٹ پرنٹڈ فارم میں بھی دے سکتا تھا. اس کے علاوہ ایک اور انٹرسٹنگ چیز جو اس کی تھی وہ یہ تھی کہ یہ اپنی پرمنٹ میموری کے طور پہ ایک ڈیوائس کو یوز کرتا تھا جو بعد میں بہت عرصے تک یوز ہوتی رہی, اور وہ ڈیوائس تھی پنچڈ کارڈز. پنچڈ کارڈز آپ نے دیکھے ہیں, یہ دیکھیے آپ کی سکرین پہ اس وقت ایک پنچڈ کارڈ نظر آ رہا ہے. یہ پنچ کارڈ جو ہے ان کا شروع میں کمپیوٹنگ سے کوئی تعلق نہیں تھا. پنچ کارڈ 1801 میں فرانس میں انوینٹ ہوئے. ایک صاحب تھے جوزف مری چیکارڈ, انہوں نے پنچڈ کارڈ انوینٹ کیے تھے, اور جس ایپلیکیشن کے لیے انہوں نے ڈیولپ کیے تھے وہ تھی آٹومیٹڈ ٹیکسٹائل لومز, یعنی وہ آٹومیٹڈ کھڈیاں بنانا چاہتے تھے. وہ چاہتے تھے کہ ان کے پاس بے شمار کھڈیاں ہوں اور وہ ایک ہی پیٹرن پہ کپڑا بنتی رہیں, اور وہ پیٹرن ان کو وہ کس طریقے سے فیڈ کرتے تھے, وہ پیٹرن انہیں وہ پنچڈ کارڈ کے ذریعے فیڈ کیا کرتے تھے. تو شروع میں پنچ کارڈز کا کمپیوٹنگ سے بالکل کوئی تعلق نہیں تھا. یہ پنچ کارڈ جو تھے یہ کمپیوٹرز میں یوز ہونا شروع ہوئے اور 1950 تک یوز ہوتے رہے. اونلی آفٹر دیٹ دے ور ریپلیسڈ بائی میگنیٹک ٹیپ. یہ جیکارڈ صاحب کی سٹوری پنچ کارڈ کی بڑی انٹرسٹنگ ہے, کیونکہ ہوا یہ کہ جب انہوں نے ایسی مشینیں انوینٹ کی جو پنچ کارڈ کی مدد سے کپڑا بنتی تھیں, تو بہت سارے لوگ جو پہلے ان مشینوں پہ کام کیا کرتے تھے وہ بے روزگار ہو گئے. انہوں نے کیا کیا, انہوں نے جلسے جلوس کیے, کئی مشینیں انہوں نے جلا ڈالی. نہ صرف یہ بلکہ ایک آدھ جگہ جیکٹ صاحب ان کے ہتھے بھی چڑھ گئے اور ان کو مار پیٹ بھی ہوئی. سو انوینٹرز جو ہیں دنیا بعض اوقات ان کو کوئی اتنی اچھی ٹریٹمنٹ نہیں دیتی. پنچ کارڈز دے سالڈ اے ویری
important practical problem for computing. That is, they provided an efficient means of storing data and instructions permanently. 1936 میں ایک ڈیولپمنٹ ہوئی وچ واز ایکولی امپورٹنٹ بٹ آن دا تھیوریٹیکل ایسپیکٹس آف کمپیوٹنگ. 1936 میں جو یہ ڈیولپمنٹ ہوئی وہ تھی دا ایڈونٹ آف دا ٹیورنگ مشین. ٹیورنگ مشین ایلن ٹیورنگ نے پرپوز کی جو کیمبرج یونیورسٹی کے ایک پروفیسر ہوا کرتے تھے. یہ صرف ایک تھیوریٹیکل مشین تھی. اٹ واز اے ویری سمپل بٹ اے کمپلیٹ کمپیوٹنگ مشین. اس چھوٹے سے اور سادے سے اور سمپل سے ماڈل کا فائدہ بہت لوگوں کو ہوا, کیونکہ اس سمپل ماڈل کی مدد سے وہ بہت سارے ایسے تھیوریٹیکل ایکسپیریمنٹس کر سکتے تھے, بہت ساری چیزوں کو پروو اور ڈسپروو کر سکتے تھے, جس کی وجہ سے کمپیوٹنگ نے بہت گروتھ دکھائی. یہ کانسیپٹ تھوڑا سا ذرا انوالوڈ ہے اور آپ کے ایڈوانس کورسز میں اس کا تذکرہ ضرور ہوگا. اس وقت میں صرف اس کا نام مینشن کرنا چاہتا تھا کہ 1936 میں دا موسٹ امپورٹنٹ ایونٹ ان کمپیوٹنگ واز دا ایڈونٹ آف دا ٹیورنگ مشین. ٹیورنگ مشین ایلن ٹیورنگ کی ایک بہت امپورٹنٹ کنٹریبیوشن ہے, لیکن ان کی ایک اور امپورٹنٹ کنٹریبیوشن بھی ہے, وہ ہے دا آئیڈیا آف دا ٹیورنگ ٹیسٹ. ایلن ٹیورنگ نے یہ ٹیسٹ پروپوز کیا اور اس ٹیسٹ کا مقصد صرف ایک تھا کہ اگر کوئی کمپیوٹر اس ٹیسٹ کو پاس کر لے تو ہم کہیں گے کہ جناب یہ کمپیوٹر انسانوں کی طرح سوچ سکتا ہے. اٹ واز اے ویری سمپل ٹیسٹ, لیکن اس بات کو بہت سال ہو گئے, 50 سال سے بھی زیادہ ہو گئے, آج تک وی ہیو بین انیبل ٹو بلڈ اے کمپیوٹر which can pass the Turing test for thinking. جو پہلا کمپیوٹر اس ٹیسٹ کو پاس کرے گا اس کے لیے ایک پرائز بھی ہے. آپ کوشش کیجئے, شاید آپ وہ $100,000 کا پرائز ون کر سکیں. ٹیورنگ ٹیسٹ میں ہوتا کیا ہے؟ ٹیورنگ ٹیسٹ میں ایک صاحب ایک کمرے میں بیٹھے ہیں کمپیوٹر ٹرمینل کے سامنے, ایک دوسرے کمرے میں ایک اور صاحب بیٹھے ہیں ایک اور کمپیوٹر ٹرمینل کے سامنے, اور وہاں پہ ہی ایک کمپیوٹر بھی ہے جس پہ ایک پروگرام چل رہا ہے. اور یہ کمپیوٹر جس پہ یہ پروگرام چل رہا ہے یہ ہم نے اس طرح ڈیزائن کیا ہے کہ ہمارے خیال میں یہ سوچ سکتا ہے. اب وہ جو صاحب اکیلے بیٹھے ہیں ان کو ہم کہتے ہیں کہ ہی از دا انٹروگیٹر. انٹروگیٹر صاحب کا کام یہ ہے کہ انہوں نے ٹرمینل پہ کوشچنز ٹائپ کرنے ہیں, اور یہ جو صاحب کمپیوٹر کے سامنے بیٹھے ہیں دوسرے کمرے میں اور وہ جو کمپیوٹر ود اٹس اون پروگرام جو بیٹھا ہوا ہے یہ دونوں اس کے جواب دیں گے. تو انٹروگیٹر صاحب کا کام یہ ہے کہ ان جوابوں کی مدد سے اندازہ لگائیں کہ یہ کمپیوٹر نے جواب دیا ہے یا پھر ایک ہیومن آپریٹر نے. تو کمپیوٹر پروگرام کا یہاں پہ مقصد یہ ہے کہ اس نے انٹروگیٹر کو سمہا فول کرنا ہے کہ بھئی میں انسان ہوں. انہوں نے اپنے جواب ایسے دینے ہیں جس سے انٹروگیٹر کو یہ لگے کہ یہ تو ایک انسان ہی جواب دے رہا ہے. تو جناب یہ ٹیسٹ میں بھی ہنڈریڈ آف ٹائمز رن کیا جا سکا ہے, لیکن ابھی تک کوئی ایسا کمپیوٹر ڈیزائن نہیں ہو سکا جو اس ٹیسٹ کو سکسیسفلی پاس کر سکے. ابھی تک کوئی ایسا کمپیوٹر نہیں بن سکا جو یہ کہہ سکے کہ میں نے ٹیورنگ ٹیسٹ پاس کر لیا ہے. ابھی تک انٹروگیٹر صاحب ہمیشہ اپنے کوشچن آنسرز کی مدد سے بتانے میں کامیاب رہے ہیں کہ یہ جواب کمپیوٹر نے دیا ہے, انسان نے نہیں دیا. ابھی تک کوئی کمپیوٹر پروگرام ایسا نہیں بن سکا جو انٹروگیٹر کو فول کر سکا ہو. سو ایز فار ایز ایلن ٹیورنگ از کنسرنڈ کمپیوٹرز اسٹل کین ناٹ تھنک. تو جناب ایلن ٹیورنگ کے بارے میں تو ہم نے خاصی باتیں کر لیں اور ان کی دو لینڈ مارک کنٹریبیوشنز تھیں کمپیوٹنگ کے میدان میں, ان کے بارے میں ہم نے کچھ ڈسکشن کر لی. اب ہم ایک اور مائل سٹون کی طرف چلتے ہیں, اور یہ مائل سٹون جو تھا یہ تھا دا انوینشن آف دا ویکیوم ٹیوب. یہ مائل سٹون 1904 میں اچیو ہوا جب جان فلیمنگ صاحب جو کہ ایک انگلش فزسسٹ تھے انہوں نے پہلی ویکیوم ٹیوب ڈیولپ کی. ویکیوم ٹیوبس کا کمپیوٹنگ سے کیا تعلق ہے؟ بڑا گہرا.
ویکیوم ٹیوب کا یہ تعلق ہے کہ ویکیوم ٹیوب کی مدد سے الیکٹرانک کمپیوٹرز پاسبل ہو گئے. اس سے پہلے تو میکینیکل کمپیوٹر ہوتے تھے یا پھر الیکٹرو میکینیکل کمپیوٹر ہوتے تھے, لیکن ویکیوم ٹیوب جو کہ ایک الیکٹرانک ڈیوائس ہے اس کی مدد سے الیکٹرانک کمپیوٹنگ پاسبل ہو گئی. اور اس کا فائدہ کیا ہوا؟ اس کا فائدہ یہ ہے کہ اب کمپیوٹر بہت تیز بن سکتے تھے. میکینیکل چیزوں میں کچھ خامی ہے کہ یو کانٹ ریلی اسپیڈ ایم اپ دیٹ فاسٹ, لیکن الیکٹرانک ٹیوبس کی مدد سے جو کمپیوٹر بنائے گئے بعض اوقات وہ بیسٹ میکینیکل کمپیوٹر سے 1000 گنا تیز تھے. سو دا انوینشن آف ویکیوم ٹیوبس وار اے ویری ویری امپورٹنٹ ایونٹ ان دا ایولیوشن آف کمپیوٹنگ. اور آپ کو یہ تو علم ہے ہی کہ آج کل آپ کوئی ایسا کمپیوٹر نہیں دیکھتے نہ ہی ایسا کمپیوٹر خرید سکتے ہیں جو ویکیوم ٹیوبس کی مدد سے بنتا ہو, کیونکہ وہ بھی ختم ہو گئی. ان کی جگہ اب ٹرانزسٹرز نے لے لی ہے جو لیس کاسٹلی ہیں, زیادہ ریلائبل ہیں. تو ویکیوم ٹیوب جو ہے یہ جب 1904 میں پہلی بنی اس کے بعد بھی 35 سال لگے. 35 سال کے بعد پہلا ایسا کمپیوٹر بنا جسے ہم ایک الیکٹرانک کمپیوٹر کہہ سکیں, اور یہ کمپیوٹر جو تھا یہ تھا ABC, دا اٹینس آف بیری کمپیوٹر. یہ آئیوا اسٹیٹ کالج میں ایک پروفیسر صاحب اور ان کے اسسٹنٹ نے بنایا. اٹینس آف پروفیسر تھے اور بیری صاحب جو تھے ان کے اسسٹنٹ تھے. دس واز دا ویری فرسٹ کمپیوٹر میڈ اپ آف ویکیوم ٹیوبس, سو اٹ واز دا ورلڈز فرسٹ الیکٹرانک کمپیوٹر. اس کے بارے میں ایک خاص بات اور بھی تھی, وہ یہ کہ اس کمپیوٹر نے پہلی دفعہ بائنری نمبرز یوز کیے, بجائے ڈیسیمل نمبرز کے اس نے بائنری نمبرز یوز کیے. آپ شاید بائنری نمبر سے واقف ہوں, اگر نہیں ہے تو تھوڑا انتظار کریں, ایک دو لیکچر کے بعد اس کے بارے میں ہم خاصی ڈسکشن کریں گے. لیکن ایک بات میں آپ کو بھی بتایا چلوں کہ آج کل جتنے بھی آپ کمپیوٹرز دیکھتے ہیں اپنے ارد گرد, آل آف دیم یوز دا بائنری نمبر سسٹم ایز دیئر نیٹو نمبر سسٹم, ناٹ دا ڈیسیمل. ڈیسیمل جس سے ہم انسان زیادہ واقف ہیں, جس کو ہم زیادہ یوز کرتے ہیں. کمپیوٹرز, ڈیجیٹل کمپیوٹر جو ہیں, دے آلویز یوز دا بائنری نمبر سسٹم. یہ کمپیوٹر ایک یونیورسٹی میں بنا تھا اور اس کا مقصد یہی تھا کہ اسٹوڈینٹس کی ہیلپ کی جائے. انفیکٹ اس کے ذریعے بہت سارے جو گریجویٹ اسٹوڈینٹس تھے وہ اپنی سائملٹینیس لینئر اکویشنز کو سالو کیا کرتے تھے. سو اس کمپیوٹر, although it was a general purpose machine, لیکن اس کو خاص طور پہ سائملٹینیس لینئر اکویشنز کو سالو کرنے کے لیے بنایا گیا تھا. نیکسٹ ایونٹ 1943 میں ہوا, جب ہارورڈ مارک 1 فنش ہوا. ہارورڈ ایکن صاحب ہارورڈ یونیورسٹی میں جنہوں نے یہ کمپیوٹر بنایا, اٹ واز اے لارج اسکیل جنرل پرپز کمپیوٹر. لیکن اس کمپیوٹر کے ساتھ ایک بڑی زیادتی ہوئی, حالانکہ ہونی نہیں چاہیے تھی, کیونکہ جو چیز بیبج صاحب نے 100 سال 110 سال پہلے سوچی تھی, ہارورڈ مارک 1 ہیڈ آل دوز آئیڈیاز ان اٹ, لیکن پھر بھی اس کے ساتھ ایک زیادتی ہو گئی. اٹ واز بلٹ ٹو لیٹ. اس زمانے میں جب ہارورڈ مارک 1 بنا 1943 میں, الیکٹرانک ایرا شروع ہو چکا تھا. الیکٹرانک کمپیوٹرز جو بننے شروع ہوئے وہ ہارورڈ مارک 1 وچ واز الیکٹرو میکینیکل کمپیوٹر, اس سے بہت تیز ہوا کرتے تھے. بعض اوقات اس سے 1000 گنا زیادہ تیز ہوا کرتے تھے. ہارورڈ مارک 1 واز جسٹ ٹو سلو, سو اٹ واز آبسولیٹ آلموسٹ دا مومنٹ when it was finished. لیکن ہارورڈ مارک 1 کے بارے میں ہم یہ ضرور کہہ سکتے ہیں, اٹ واز دا لاسٹ فیمس الیکٹرو میکینیکل کمپیوٹر. اے بی سی کے بارے میں ہم نے ابھی تذکرہ کیا کہ وہ دنیا کا پہلا الیکٹرانک کمپیوٹر تھا, لیکن دنیا کا پہلا بہت مشہور الیکٹرانک کمپیوٹر اے بی سی نہیں کنسیڈر کیا جاتا. دیٹ واز دا ENIAC. ENIAC that came into operation in 1946. ENIAC was the world's first large-scale, general-purpose, digital, electronic computer. یہ کمپیوٹر جو ہے یونیورسٹی آف پینسلوینیا میں بنایا گیا, اور اس کمپیوٹر کے موجد جو تھے وہاں کے دو پروفیسر حضرات تھے, موکلی صاحب اور ایکٹ صاحب. یہ کمپیوٹر انہوں نے US ملٹری کے لیے بنایا تھا.
it was a very very complex system. اس میں 19,000 ویکیوم ٹیوبس تھی. It used to cover a space which was 9 feet by about 80 feet. 80 feet. بکار یونس اتنا دوڑ کے آتا ہے پھر جا کے اپنی فاسٹ بال کراتا ہے. It was a huge machine. یہ کمپیوٹر 30 ٹن وے کرتا تھا اور 150 kW بجلی کھایا کرتا تھا. روایت یہ ہے کہ جب اس کمپیوٹر کو آن کیا جاتا تھا تو سارے شہر کی بتیاں ڈم ہو جایا کرتی تھی. بہت سالوں کے بعد جب پہلا مائکرو پروسیسر بنا, چھوٹا سا ٹائنی سا مائکرو پروسیسر انٹل 4004, اس میں اتنی ہی پاور تھی جتنے اس بیسٹ میں تھی, یعنی کہ جو 9 feet by 80 feet کی جگہ لیا کرتا تھا وہی کمپیوٹنگ پاور ایک چھوٹے سے ناخن جتنے سائز کے پیس آف سلیکن میں آ گئی تھی. اس کے بارے میں ہم تھوڑی دیر میں آپ کو کچھ بتائیں گے. ENIAC کے بعد جو نیکسٹ امپورٹنٹ ایونٹ تھا, دیٹ واز دا برتھ آف دا ٹرانزسٹر. آج کل جتنے بھی آپ کمپیوٹرز دیکھتے ہیں یہ سب کے سب ٹرانزسٹر ٹیکنالوجی پہ بیسڈ ہیں. ان سب میں کچھ نہیں ہے, منیچور, بہت چھوٹے چھوٹے ذرے برابر چھوٹے ٹرانزسٹرز ہیں اور کچھ نہیں ہے. تو یہ ٹیکنالوجی 1947 یعنی دا ایئر وین پاکستان واز بورن, جان بارڈین, ولیم شاکلی اور بریٹن صاحب نے بیل لیبز میں ٹرانزسٹرز کو انوینٹ کیا تھا اور ان لوگوں کو اس ڈسکوری کے سلسلے میں, اس انوینشن کے سلسلے میں نوبیل پرائز بھی دیا گیا تھا. ٹرانزسٹرز نے کیا کیا, انہوں نے ویکیوم ٹیوبز کو ریپلیس کر دیا. وہ ان سے سائز میں چھوٹے تھے, زیادہ ریلائبل تھے, کم پاور لیتے تھے اور اس کے علاوہ ان کی قیمت بھی ویکیوم ٹیوبز کے مقابلے میں کہیں کم تھی. اور جیسے میں نے کہا کہ آج کل جتنے بھی آپ کمپیوٹرز دیکھ رہے ہیں یہ سب کے سب منیچرائزڈ ٹرانزسٹرز سے بنے ہوئے ہیں. اب میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہوں گا. دیکھیے, پہلے تو تھے میکینیکل کمپیوٹرز, پھر آئے الیکٹرو میکینیکل کمپیوٹرز, اور پھر ویکیوم ٹیوبز پہ بیسڈ جو کمپیوٹرز تھے وہ آئے, اور آج کل کے سارے کمپیوٹرز جو ہیں دے آر بیسڈ آن دا ٹرانزسٹر ٹیکنالوجی. سو ٹیکنالوجیز وقت کے ساتھ ساتھ چینج ہوتی رہی ہیں. آپ یہ بتائیے کہ ٹرانزسٹرز کو کون ریپلیس کرے گا, کون سی ایسی ٹیکنالوجی ہے کہ جو آج کل کے ٹرانزسٹرز کو ریپلیس کرے گی. 1950 میں جو امپورٹنٹ ایونٹ ہوا وہ تھا The invention of the floppy disk. Floppy disk جو ہے وہ 1950 میں جاپان کی جو ٹوکیو میں امپیریل یونیورسٹی ہے وہاں پہ یوشیرو ناکاماتس انہوں نے انوینٹ کی. بعد میں انہوں نے اپنی اس انوینشن کے رائٹس IBM کو دے دیے اور انہوں نے اسے مارکیٹ کرنا شروع کر دیا. فلوپی ڈسک کا کیا فائدہ ہوا, ان کا سب سے بڑا فائدہ یہ تھا کہ دے پرووائڈ اس ود فاسٹر ایکسس ٹو ڈیٹا اینڈ ٹو انسٹرکشنز. وہ جس تیزی سے کمپیوٹرز کو انفارمیشن فراہم کر سکتے تھے وہ کہیں زیادہ تھی ایز کمپیئر ٹو میگنیٹک ٹیپ. میگنیٹک ٹیپ از جسٹ لائک آڈیو ٹیپ, کہ اگر آپ نے پہلا گانا سننا ہے تو آپ وہ سن لیں, اگر آپ نے ٹیپ کے آخر میں ایک گانا ہے اس کو سننا ہے تو پہلے آپ کو فارورڈ کرنا پڑتا ہے, کچھ ویٹ کرنا پڑتا ہے, پھر جا کے آپ وہ گانا سن سکتے ہیں. ویئر ایز فلوپی ڈسک از لائک سی ڈیز, کہ اٹ ڈزنٹ میٹر وچ سانگ یو وانٹ ٹو لسن ٹو, آپ بس اسے بتاتے ہیں اور ڈائریکٹلی وہ گانا شروع ہو جاتا ہے. دیر از نو ڈیلے. دا سیم ڈفرنس از بٹوین دا میگنیٹک ٹیپ وچ واز یوز فار اسٹوریج ان کمپیوٹرز اور فلوپی ڈسک. سو فلوپی ڈسک وچ واز انوینٹڈ ان 1950, اٹ واز اے ویری ریڈیکل ڈپارچر آف دا نارم آف دا ڈے, اینڈ دیٹ از اٹ پرووائڈیڈ ود اے فاسٹر ایکسس ٹو ڈیٹا. ایک اور امپورٹنٹ چیز اس کے بارے میں آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں, دیٹ ہیپنڈ ان 1951. ابھی تک جتنے بھی کمپیوٹرز بنے تھے وہ سارے کے سارے ملٹری کے لیے یا کسی خاص مقصد کے لیے بنائے جاتے تھے. 1951 میں جو امپورٹنٹ ایونٹ ہوا کہ ایسے کمپیوٹر بنائے گئے کہ جو کمرشل یوسیج کے لیے تھے. 1951 سے پہلے جتنے بھی کمپیوٹر بنے وہ کسی خاص مقصد کے لیے کسٹم میڈ کیے جاتے تھے. 1951 میں جو ایک خاص طرح کے کمپیوٹر بننے شروع ہوئے, دے ور ماس پروڈیوسڈ, دے ور ناٹ میڈ فار جسٹ ون کاز اور جسٹ فار ون کسٹمر, دے ور میڈ فار اینی جنرل کسٹمر.
and that was the UNIVAC 1. 1951 میں دنیا کا پہلا commercial mass produced computer وجود میں آیا. This computer was built by the same people, Eckert and Mockley, جنہوں نے ENIAC بنایا تھا. یہ کمپیوٹر ENIAC جتنا پاورفل نہیں تھا لیکن اس سے زیادہ ریلائبل تھا کیونکہ اس میں نمبر آف پارٹس واز لوئر. آپ کو یاد ہوگا ENIAC میں تو 19,000 ٹیوبس تھیں, اس میں صرف 5,000 تھیں. ENIAC تقریباً 5,000 انسٹرکشنز پر سیکنڈ کر سکتا تھا, یہ والا جو ہے یہ تقریباً 2,000 آپریشنز پر سیکنڈ کر سکتا تھا. اس کی کاسٹ تقریباً $1,000,000 تھی. اس زمانے میں یہ بہت زیادہ کنسیڈر کی جاتی تھی لیکن کمپیئر ٹو دوز کسٹم میڈ مشینز لائک ENIAC اٹ واز اسٹل مچ چیپر. فروم 1951 ٹو 1957 48 آف دیز مشینز ور سولڈ, اور اس کی وجہ سے امریکہ میں بزنسز, ان کے اسٹائل, دا وے دے ورک, اٹ جسٹ چینجڈ. 1952 میں گریس ہاپر نے کمپائلر انوینٹ کیا. ایک کمپائلر ایک کمپیوٹر پروگرام ہی ہوتا ہے, اس کو آپ انسٹرکشنز دیتے ہیں ان ہائی لیول لینگویج. ہائی لیول لینگویج سے مراد ویسی لینگویج ہے جو کہ ایک ہیومن کے لیے انڈرسٹینڈ کرنا آسان ہو. تو کمپائلر اس ہائی لیول لینگویج میں انسٹرکشنز دی جاتی ہیں ان کو لیتا ہے اور ان کو کنورٹ کرتا ہے, ان کو کنورٹ کرتا ہے ان لو لیول لینگویج. لو لیول لینگویج سے مراد وہ لینگویج ہے جو ایک کمپیوٹر کے لیے انڈرسٹینڈ کرنا آسان ہو. سو ایک کمپائلر کیا کرتا ہے, اٹ کنورٹس ہائی لیول لینگویج انسٹرکشنز انٹو لو لیول لینگویج انسٹرکشنز. تو اس کا فائدہ کیا ہوا, اس کا فائدہ یہ ہوا کہ اب کمپیوٹر پروگرام لکھنا آسان ہو گیا. آپ اس کو اب ہائی لیول لینگویج میں لکھتے ہیں, اس سے پہلے ان کو لو لیول لینگویجز میں لکھنا پڑتا تھا. لو لیول لینگویجز انسانوں کے لیے انڈرسٹینڈ کرنا مشکل ہے, اس لیے وہ کام جو تھا خاصا مشکل تھا, خاصا ٹیڈیس تھا اور اس میں ایررز وغیرہ بہت ہوا کرتے تھے. سو دس واز اے گریٹ اچیومنٹ بائی گریس ہاپر, دیٹ از شی انوینٹڈ دا کمپائلر. کمپائلرز کے بارے میں ہم نے اس کورس میں مزید باتیں کرنی ہیں. ہائی لیول لینگویجز کا بھی کچھ تذکرہ کریں گے, لو لیول لینگویجز کا بھی تذکرہ کریں گے, لیکن فی الحال let's continue with our journey on the path of computing evolution. Computer hardware is made useful with the help of computer software which is developed in programming languages. To ye do cheeze kisi computer ko useful banati hain, yani ki kuch hardware honi chahiye aur uske liye kuch instructions computer software ki form mein honi chahiye. Aaj kal ke computers اور بھی زیادہ یوزفل ہے, اور اس کی وجہ جو ہے دیٹ از دا انٹرنیٹ, دس ہیوج نیٹ ورک آف کمپیوٹرز وچ کین آلویز ٹاک ٹو ایچ ادر 24 آورز اے ڈے. اس انٹرنیٹ کا گرینڈ ڈیڈی کون تھا؟ اس انٹرنیٹ کا گرینڈ ڈیڈی جو ہے وہ ARPANET تھا. ARPANET واز بورن ان 1969. اس کو امریکہ کے ڈپارٹمنٹ آف ڈیفنس نے بنوایا تھا, اور اس کا مقصد کیا تھا؟ اس کا مقصد یہ تھا کہ چھوٹے چھوٹے نیٹورک جو ساری امریکہ میں پھیلے ہوئے تھے ان کو آپس میں کنیکٹ کر دیا جائے, یعنی ٹو فارم اے نیٹورک آف نیٹورکس. شروع میں جب ARPANET شروع ہوا تو اس پہ دیر ور اے ٹوٹل آف 60,000 کمپیوٹرز. سو ARPANET نے یہ پاسبل کر دیا تھا کہ 60,000 کمپیوٹرز جو مختلف یونیورسٹیز میں اور ریسرچ آرگنائزیشن میں پھیلے ہوئے تھے کہ وہ آپس میں کمیونیکیٹ کر سکیں, آپس میں انفارمیشن ایکسچینج کر سکیں. سو انٹرنیٹ اس کا آئیڈیا اٹ اسٹارٹڈ فرام ARPANET, اینڈ دیٹ واز دا ایئر 1969 وین ARPANET واز بورن. دس از ون آف دا کی مومنٹس ان دا ہسٹری آف کمپیوٹنگ. ایک کی فیچر جو آج کل کے ماڈرن کمپیوٹرز کا ہے وہ ان کی لو کاسٹ ہے, وہ ان کا اسمال سائز ہے. کہاں وہ ENIAC جو اتنا بڑا تھا, 9 feet by 80 feet جگہ گھیرتا تھا, اور کہاں یہ آج کل کے پرسنل کمپیوٹرز. تو آج کل کے کمپیوٹرز میں جو ایک کی بات ہے وہ ان کی لو کاسٹ ہے اور ان کا وہ اسمال سائز ہے. اور یہ ایسا کیوں پاسبل ہوا ہے, کس چیز کی وجہ سے پاسبل ہوا ہے, دیٹ از ون کی تھنگ, دیٹ از دا انکسپینسو منیچرائزڈ کمپوننٹس کالڈ مائکرو پروسیسرز. دنیا کا پہلا مائکرو پروسیسر انٹل 4004 تھا جو کہ 1971 میں انوینٹ کیا تھا. تو 1971 میں ٹیڈ ہاف صاحب جو انٹل کارپوریشن میں کام کیا کرتے تھے انہوں نے
مائکرو پروسیسر انوینٹ کیا اور اس کا نام رکھا گیا انٹیل 4004. یہ ایک بڑا چھوٹا سا کمپوننٹ تھا, بڑی چھوٹی سی ڈیوائس تھی. اس کا سائز جو ہے ہمارے ناخن سے بھی شاید چھوٹا تھا. اس کا سائز تھا 1/6 of an inch ٹائمز 1/8 of an inch. اینڈ دیور اے ٹوٹل آف اباؤٹ 2500 ٹرانسٹرز ان دیٹ مائکرو پروسیسر. یہ تو کچھ بھی نہیں. آج کل کے اگر آپ ماڈرن مائکرو پروسیسر کے لیں تو اس میں تو ٹینز آف ملینز آف ٹرانسٹرز ہوا کرتے ہیں. ایز آئی انڈرسٹینڈ پینٹیم 4 جو لیٹسٹ آج کل چپ اویلیبل ہے اس میں دے آر 55 million ٹرانزسٹرز. سو جو پہلا مائکرو پروسیسر بنا وہ بہت ہی چھوٹا سا تھا, بہت ہی کم کیپبلٹی کا تھا. اس میں صرف تقریباً 2500 ٹرانزسٹرز تھے, لیکن وہ چھوٹا سا کمپوننٹ واز ایز پاور فل ایز دا ENIAC. مائکرو پروسیسرز ان ٹرن لیڈ دا وے ٹوورڈز دا ڈیولپمنٹ آف مائکرو کمپیوٹرز اینڈ پرسنل کمپیوٹرز, یعنی وہی کمپیوٹر جو آج کل ہمارے چاروں طرف نظر آتے ہیں. دیور میڈ پاسبل بیکاز آف دا برتھ آف دا مائکرو پروسیسر. دنیا کا پہلا پرسنل کمپیوٹر جو تھا اس کا نام تھا آلٹیئر 8800 اور یہ 1975 میں وجود میں آیا. آلٹیئر 8800 واز بیسڈ آن این انٹیل مائکرو پروسیسر کالڈ دا انٹیل 8080. بڑا سستا تھا یہ پرسنل کمپیوٹر تھا, تقریباً $300 میں مل جاتا تھا, لیکن اٹ واز اے ویری پرمیٹیو پرسنل کمپیوٹر. اس میں ٹوٹل میموری جو تھی وہ 256 bytes تھی. دس از اباؤٹ 1,000,000 ٹائمز لیس دین واٹ آئی ہیو ان مائی پرسنل کمپیوٹر ایٹ ہوم. تو بہت ہی پرمیٹیو سی مشین تھی, لیکن اٹ واز اے کمپیوٹر, اٹ واز اے مائکرو کمپیوٹر, اٹ واز اے فلی فنکشنل مائکرو کمپیوٹر. آج کل تو خیر ہمیں خاصی آسانیاں ہیں, لیکن اس کمپیوٹر کو ان پٹ دینا اور آؤٹ پٹ اس لینا وہ اتنا آسان کام نہیں تھا. اس کو ان پٹ دی جاتی تھی چھوٹے چھوٹے سوئچز کی مدد سے, اور اس کی آؤٹ پٹ ریڈ کی جاتی تھی. اس پہ چھوٹے چھوٹے لیمپ لگے ہوتے تھے, ان کی مدد سے ہمیں پتہ لگتا تھا کہ کمپیوٹر ہم سے کیا بات کرنا چاہ رہا ہے. سو بہت پرمیٹیو مشین تھی, نیور دا لیس اٹ واز اے کمپلیٹ فنکشننگ کمپیوٹر. سو پرسنل کمپیوٹرز کی کیٹیگری جو ہے وہ 1975 میں شروع ہوئی. اس سے اگلے سال ایک نئی کمپیوٹرز کی کیٹیگری انٹروڈیوس ہوئی, دیٹ واز دا سپر کمپیوٹر. 1976 میں کرے 1 انٹروڈیوس کیا گیا, وچ واز دا ویری فرسٹ کمرشل سپر کمپیوٹر. سپر کمپیوٹر کیا ہوتے ہیں؟ دے آر دا موسٹ پاورفل مشینز آف دا ٹائمز. اس کسی بھی زمانے میں جو اسٹیٹ آف دی آرٹ ٹیکنالوجی ہوتی ہے اس کو یوز کر کے جو کمپیوٹر بنائے جاتے ہیں دے آر کالڈ سپر کمپیوٹرز. دے آر کالڈ سپر کمپیوٹرز بیکاز دے آر یوزڈ ٹو سالو سپر کمپلیکس ٹاسکس. ایسے ٹاسک جو بہت مشکل ہیں. ایسے ٹاسک کون سے ہیں؟ ایک بہت مشکل ٹاسک ہے ویدر کو پریڈکٹ کرنا کہ 4-5 days کے بعد فلانی جگہ پہ بارش ہوگی یا نہیں ہوگی, یا پھر یہ کہ آپ اپنی اٹامک ڈیوائسز کو چیک کرنا چاہتے ہیں کہ اگر اس بوم کو میں ایکسپلوڈ کروں تو کیا ہوگا. ایک تو طریقہ ہے کہ ڈیزرٹ میں جائیں اسے ایکسپلوڈ کریں. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے کمپیوٹر میں ایک سیمولیشن کریں, اس میں وہ ایکسپلوژن کریں اور اس سے آپ کو پتہ لگے کہ واز دا ایکسپیریمنٹ سکسیسفل اور ناٹ. یہ دونوں کام اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سے ایسے کام ہیں جو خاصے کمپلیکس ٹاسک ہیں, خاصے ڈیفیکلٹ ٹاسک ہیں. ان ٹاسک کو عام کمپیوٹر نہیں کر سکتے. اس کے لیے یو ڈو ریکوائر کمپیوٹرز وچ آر انارمسلی پاورفل. سپر کمپیوٹرز آر جسٹ دیٹ. کرے 1 جو 1976 میں انٹروڈیوس کیا گیا تھا, اٹ کوڈ ڈو 167 million آپریشنز پر سیکنڈ. یہ تو اب بہت پرانی بات ہو گئی. آج کل کے جو ماڈرن سپر کمپیوٹرز ہیں دے کین ڈو trillions of operations per second. 5 years later, in 1981, maybe the most important event in the history of computing took place. That is when computers finally became popular. And that event was the introduction of the IBM PC. In 1981, the IBM PC was introduced along with the MS-DOS operating system.
آج کل آپ کو جتنے بھی پرسنل کمپیوٹرز نظر آتے ہیں ان میں سے 95% آر سم ہاؤ ریلیٹڈ ٹو دیٹ ایونٹ. 95% آف دوز کمپیوٹرز دے آر سم ہاؤ ڈسینڈنٹس آف دیٹ پرسنل کمپیوٹر اینڈ دیٹ آپریٹنگ سسٹم. آپریٹنگ سسٹم ایک نئی ٹرم ہے, اس کے بارے میں آج تو ہم کچھ گفتگو نہیں کریں گے لیکن فیوچر لیکچرز میں اس کا تذکرہ ہم ضرور کریں گے. 1981 کے 3 سال کے بعد ایک اور امپورٹنٹ ایونٹ ہوا اور وہ یہ کہ دا میکنٹوش کمپیوٹر واز انٹروڈیوس بائی دا ایپل کارپوریشن. ایپل کارپوریشن کا یہ کمپیوٹر اس سے پہلے کے کمپیوٹر سے بہت مختلف تھا اور اس میں خاص بات یہ تھی کہ اس کو یوز کرنے کے لیے آپ کو عجیب و غریب کمانڈ یاد کرنے کی ضرورت نہیں تھی. آپ ایک ماؤس کے ذریعے اس کو نیویگیٹ کرتے تھے, اس ایک ماؤس کے ذریعے اس کو ادھر سے ادھر کر کے آپ کمپیوٹر کو انسٹرکشنز دیتے تھے کہ بھائی اب یہ کر دو, اب وہ کر دو, اب یہ کر دو اور اب وہ کر دو. آج کل کے جتنے بھی پرسنل کمپیوٹرز آپ کو نظر آتے ہیں وہ سب کے سب اب اسی طرح آپریٹ کرتے ہیں. یعنی بجائے ٹائپ رائٹر پہ بیٹھ کے جس طرح آپ چیزیں ٹائپ کرتے ہیں اب آپ وہ نہیں کرتے بلکہ ایک ماؤس کے ذریعے اس کو موو کر کے ہم کمپیوٹر کو انسٹرکشنز فراہم کرتے ہیں. تو جناب یہ ایونٹ 1984 میں ہوا. اس کے 5 سال کے بعد 1989 میں ایک اور کی ایونٹ ہوا اور اس ایونٹ کی وجہ سے آپ کو آج کمپیوٹنگ کی جو پاپولیرٹی نظر آتی ہے دیٹ از انپریسیڈنٹڈ. ایسی پاپولیرٹی کمپیوٹنگ کی کبھی نہ ہوتی اگر ورلڈ وائڈ ویب انوینٹ نہ ہوا ہوتا. 1989 میں یہ امپورٹنٹ ایونٹ ہوا. ٹم برنرز لی جو کہ ایک انگلش فزسسٹ تھے, وہ جنیوا میں سرن میں کام کرتے تھے, وہاں پہ انہوں نے یہ آئیڈیا ایک شروع کیا. وہ کرنا صرف یہ چاہتے تھے کہ ہی سم ہاؤ وانٹیڈ ٹو میک اٹ سمپل فار ہز کالیگز ٹو شیئر دیئر ڈاکیومینٹس. اس کے لیے انہوں نے یہ ورلڈ وائڈ ویب کا آئیڈیا انوینٹ کیا. اور اب آپ دیکھ لیں کہ ایک چھوٹی سی شروعات کے ساتھ آج یہ آئیڈیا کہاں پہنچ گیا ہے. آج دنیا میں جہاں بھی کمپیوٹرز پائے جاتے ہیں وہاں پہ ورلڈ وائڈ ویب یوز کیا جاتا ہے. 1997 میں ایک ایونٹ ہوا جس کا ہم نے پچھلی بار بھی تذکرہ کیا تھا اور وہ یہ کہ ہیومن ہسٹری میں پہلی دفعہ ایک مشین نے ایک انسان کو ایک چیس میچ میں ہرا دیا. نہ صرف ایک انسان کو بلکہ دنیا کا جو بہترین چیس پلیئرز تھا, دا بہترین ہیومن بینگ, ہی واز بیٹن بائی دا بیسٹ کمپیوٹر ان دا ورلڈ. دا بیسٹ چیس پلیئنگ کمپیوٹر ان دا ورلڈ بیٹ دا بیسٹ ہیومن پلیئر آف دا ورلڈ. دیٹ واز اے ویری ویری امپورٹنٹ ایونٹ, کیونکہ اب کچھ ایسے ظاہر ہوتا ہے کہ اینی تھنگ اے ہیومن بینگ کین ڈو اے کمپیوٹر کین ڈو اٹ ایز ویل. ابھی تک ہم نے جو باتیں کی ہیں ہم نے ہسٹری کی باتیں کی ہیں کہ پاسٹ میں کیا ہوا تھا, اب ذرا ہم دیکھنا چاہیں گے کہ آج کل کیا ہو رہا ہے. آج کل بہت ساری چیزیں ہو رہی ہیں لیکن ایک ایگزامپل جو میں آپ کے سامنے پریزنٹ کرنا چاہوں گا وہ ہے موبائل فون کمپیوٹر کی. آپ نے شاید دیکھے ہوں یہ منیچرائز سی چیزیں ہیں. آج کل آپ کا جو فون ہوتا ہے گھر پہ اس کے ہینڈ سیٹ جو ہے اس کے برابر ان کا حجم ہوتا ہے. اور یہ کیا ہے, یہ ایک فون بھی ہے اور ایک کمپیوٹر بھی ہے. دس لٹل ڈیوائس کین ڈو موسٹ ایوری تھنگ دیٹ اینی انٹرنیٹ کنیکٹڈ کمپیوٹر کین ڈو. بالکل وہی چیزیں جو ایک انٹرنیٹ کنیکٹڈ کمپیوٹر کر سکتا ہے وہ آپ اس چھوٹی سی ڈیوائس کے ذریعے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کو تھوڑی سی پرابلم ہوگی کیونکہ اس کی اسکرین چھوٹی ہے, اس کا کی بورڈ بھی ذرا نازک سا اور چھوٹا سا ہے, لیکن کیپبلٹی از آل دیئر. دس از دا فرسٹ کنزیومر ڈیوائس which fuses a telecom device along with a computing device together. یہ بیک وقت ایک کمپیوٹر بھی ہے اور ایک موبائل فون بھی ہے. سو آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ دس از دا پینکل آف کمپیوٹنگ, دیٹ از تھنگز آر گیٹنگ اسمالر, کمپیوٹرز آر بیکمنگ اسمالر اینڈ مور یوزفل. اور وقت کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں گے کہ یہ مزید سے مزید تر ہوگا. کمپیوٹرز جو ہیں وہ زیادہ یوزفل ہوتے جائیں گے, زیادہ یوزر فرینڈلی ہوتے جائیں گے اور چھوٹے بھی ہوتے جائیں گے. میں نے آپ سے تھوڑی دیر پہلے یہ سوال پوچھا تھا کہ جناب پہلے میکینیکل کمپیوٹنگ ہوتی تھی, پھر الیکٹرو میکینیکل آئی, ویکیوم ٹیوب کمپیوٹنگ آئی, ٹرانزسٹر کمپیوٹنگ آئی, اب کیا ہوگا, واٹ از گوئنگ ٹو ریپلیس دا ٹرانزسٹرز.
اور اس کا جواب جناب ہے کوانٹم کمپیوٹنگ. کوانٹم کمپیوٹنگ از این آئیڈیا بیسڈ آن کوانٹم میکینکس. کوانٹم میکینکس کے بارے میں شاید آپ نے فزکس میں پڑھا ہو, یہ ایک فزکس کی خاص شاخ ہے. اٹ از ریلیٹڈ ود دا انٹریکشن آف سب اٹامک پارٹیکلس, یعنی ایسے پارٹیکل جو ایٹم سے بھی چھوٹے ہیں, ان کی فزکس کو ہم کوانٹم میکینکس کہتے ہیں. سو کوانٹم میکینکس از وٹ گیوز رائز ٹو کوانٹم کمپیوٹنگ. کوانٹم کمپیوٹنگ میں ہوگا کیا؟ کوانٹم کمپیوٹنگ کے ذریعے ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز ہوگی, وہ یہ کہ آپ کی کمپیوٹنگ جو ہے وہ ملینز آف ٹائمز فاسٹر ہو جائے گی. آج کل کے کمپیوٹرز بہت تیز ہیں, لیکن کوانٹم کمپیوٹرز ان سے بھی ملینز آف ٹائمز تیز ہوں گے. اور اس کی وجہ بڑی سادی سی ہے. اس کی وجہ بڑی سادی سی یہ ہے کہ کوانٹم کمپیوٹرز انہیرنٹلی بہتر ہیں ٹریڈیشنل کمپیوٹرز سے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دے کین ایگزامن all possible answers to a question simultaneously. عام ٹریڈیشنل کمپیوٹر جو ہیں پہلے کوشچن کے ایک آنسر کو دیکھتے ہیں, پھر دوسرے کو, پھر تیسرے کو, پھر چوتھے کو, پھر پانچویں, پھر چھٹے کو, اور اس میں سے پھر بہترین آنسر سلیکٹ کرتے ہیں. کوانٹم کمپیوٹرز کین ڈو آل آف دیز ان ون گو. کوانٹم کمپیوٹرز کین ڈو آل آف دیز سائملٹینیسلی. میں اس کی آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں کہ فرض کریں آپ کے پاس چند نمبر ہیں, چار نمبر ہیں, یو وانٹ ٹو فائنڈ آؤٹ وچ ون از دا لارجسٹ آف دم آل. اگر آپ ٹریڈیشنل طریقے سے اس کو چیک کریں گے تو ہو سکتا ہے آپ کو دو یا تین اسٹیپس لگے جس کے مدد سے آپ بتا سکیں کہ ان میں سے لارجسٹ نمبر کون سا ہے. کوانٹم کمپیوٹنگ بیکاز آف اٹس نیچر کین ڈو دا سیم آپریشن ان ون سنگل اسٹیپ. سو ان مائی اوپینین دا فیوچر بلانگس ٹو کوانٹم کمپیوٹنگ. اس کے بارے میں اگر آپ کو مزید انفارمیشن چاہیے تو آپ کو اسکرین پہ ایک یو آر ایل نظر آ رہا ہوگا, اس پہ جا کے آپ ضرور اس آرٹیکل کو پڑھنے کی کوشش کریں. تو جناب آج ہم نے کمپیوٹنگ کے ایولیوشن کے بارے میں بات کی کہ کس طرح دا اسٹارٹنگ پوائنٹ واز دا اینالیٹیکل انجن, اور آج ہم ہینڈ ہیلڈ کمپیوٹرز کی بات کرتے ہیں, ایسے ہینڈ ہیلڈ کمپیوٹرز جس کے ذریعے ہم فون بھی کر سکیں. اس کے علاوہ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ کمپیوٹنگ میں سب سے پہلے میکینیکل دور آیا, اس کے بعد الیکٹرو میکینیکل کمپیوٹرز کا دور آیا, پھر ویکیوم ٹیوبز آئیں, اور آج کل کے سارے کمپیوٹرز جو ہیں دے آر بیسڈ آن دا ٹرانزسٹر ٹیکنالوجی, اور ہمارے خیال میں فیوچر کے کمپیوٹرز جو ہیں دے ول بی بیسڈ آن دا کوانٹم کمپیوٹنگ ٹیکنالوجی. سو دے آر سم ریئلی ریئلی ایکسائٹنگ ٹائمز اہیڈ آف اس. نیکسٹ ٹائم ہم ایک نیا اور انٹرسٹنگ ٹاپک سٹارٹ کریں گے. آج ہم نے ورلڈ وائڈ ویب کا تھوڑا سا تذکرہ کیا, نیکسٹ ٹائم ہم پورے کا پورا لیکچر اسی ٹاپک پہ خرچ کریں گے. ہم دیکھیں گے کہ یہ ورلڈ وائڈ ویب کیا چیز ہے, یہ کہاں سے شروع ہوا تھا, اور اس کا ایولیوشن کیسا جا رہا ہے, اس کا سٹرکچر کیسا ہے, اس کو ہم کس طرح یوز کر سکتے ہیں, اور یہ کہ ہماری سوسائٹی پہ, ہمارے کلچر پہ, ہماری کامرس پہ اس کا کیا اثر ہوا ہے. تو جناب انٹل نیکسٹ ٹائم, خدا حافظ.